एपिसोड 4 पेशकश मीरे कारवां। कार्डिनल जूलियन प्याम देने लगा। यूरोप के मुहावजों। इस मौके पर कुछ ज्यादा कहने सुनने की जरूरत नहीं और ना ही मैं तुम्हारा कीमती वक्त जाया करना चाहता हूं। मैं तुम्हारी आंखों की चमक, चेहरे की सुर्खी और दिल की धड़कन से तुम्हारी उमंगों और आरज़ू की खामोश आवाज सुन रहा हूं। मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि इस वक्त मसीह की अजमत और उसके पैगाम की लाश तुम्हारे हाथ में है। हर एक मसीही बच्चे की जिंदगी, औरत की इज्जत, हसरत और यास भरी नजरों से तुम्हारी तरफ देख रही है। मसीहियत ने जो उम्मीदें तुम्हारी तलवारों और तुम्हारे बाजू की हरकत के साथ वाबस्ता की हैं, मैं खलूस से दुआ करता हूं कि मुकद्दस बाप तुम्हें उनका जायज ज़मीन बनने की तौफीक दे। आमीन का गलगला बुलंद हुआ और जब एक मर्तबा फिर खामोशी छा गई तो जूलियन ने कहा, मुझे तुम्हारी खुशकिस्मती पर रश्क आता है। तुम्हारा कायद यूरोप का वो जवान साल सपा सलार है जिससे यूरोप के 2 मैदानों में उस्मानी सल्तनत के ताजदार मुराद को यके बाद दीगरे ऐसी शर्मनाक शिकस्तें दी हैं जिसकी मिसाल ना तो उस्मानी और ना ही यूरोप की मसीही तारीख पेश कर सकती है। मेरी तमन्ना थी कि मैं भी इस खुशकिस्मत सालार की क़यादत में इस जहाद में हिस्सा लेता, लेकिन चूंकि तुम्हारा महबूब शहजादा विलाडी विलास भी जहाद में शरीक हो रहा है, इसलिए दोनों ने मिलकर मुझे हंगरी ही में छोड़ देने का फैसला कर लिया है। उसने बैक वक्त विलाडी स्लास और हनियाड़ी की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो ये समझने पर मजबूर हूं कि वो इज्जत और शोहरत के जिस मुकाम की तरफ पेशकदमी कर रहे हैं, इसमें मुझे बराबर का शरीक नहीं करना चाहते। मेरे बहादुरों, जूलियन ने अपनी आवाज को बुलंद करते हुए तकरीर जारी रखी, तुम्हारे दिल में कहीं ये ख्याल जड़ न पकड़ ले कि तुम्हारी मंजिल एड्रीना और तुम्हारा मकसूद सिर्फ सल्तनत उस्मानिया की तबाही ही है। हरगिज नहीं, बल्कि ये तो तुम्हारी अजीम उश्शान कामयाबी का पहला जीना है। हकीकत में हमारा किबला मकसूद फलस्तीन है, वो अर्ज़ मुकद्दस जो सदियों से मुसलमानों के कदमों में पामाल हो रही है, वो मुकद्दस मकामात जो उजड़ कर खंडरों में मुंतकिल हो जाने के बाद हसरत यास के आलम में हमारी तरफ देख रहे हैं, वो जगह जहां तुम्हारे बाप ने आंखें खोलकर कुफर का पर्दा चाक किया, वो जगह जहां तुम्हारे बाप को सूली दी गई। और ये कितने शर्म का मकाम है कि मसीही यूरोप आज भी उन जगहों की जियारत से महरूम है, और जो चंद परवाने रूहानी शमा की जियारत के शौक में यूरोप से फलस्तीन का सफर करते हैं, उन्हें मुसलमानों से इजाजत लेनी पड़ती है, फिर उन्हें जिंदा आने की कभी इजाजत नहीं दी जाती। उसने हनियाड़ी की आंखों में आंखें डाली और गरजने लगा, हमारे इंतकाम की आग अब उसी सूरत में बुझ सकती है कि जिस तरह उन्होंने हमें अर्ज़े मुकद्दस में आज़ादी से जाने और शौक़े ज़ियारत से बज़ोर महरूम कर रखा है, बिल्कुल उसी तरह हम भी उन्हें उनके काबे में दाखिल न होने दें। काबा में हम अपने पंजे गाड़ दें और मुसलमान हमारे रहमो करम पर हों। बूढ़े राहिब की वलवला अंगेज तकरीर थियोडोरा के दिल की गहराई में उतरती चली जा रही थी। वो सोच रही थी, ए काश इस जहाद में वो भी शामिल हो सकती। उसका रुआ रुआ एहसासात से कांप रहा था। वो चाहती थी जूलियन अब खामोश हो जाए। उसके दिल में जो आग भड़क रही है उसकी तपिश को और ज्यादा तेज न करे, लेकिन जूलियन बुलंद आवाज से कह रहा था, अब इस्लाम की जिल्लत और तबाही और मसीहियत के अरूज और कामयाबी का वक्त आ गया है। यूरोप में जान का रोज हनियाड़ी का वजूद इस बात का जिंदा सबूत है कि अब तारीकियों के बादल छट जाएंगे और तुम इस रोशनी के नकीब बन जाओगे जो यूरोप से एशिया की तरफ मुंतकिल होने वाली है। मैं दुआ करता हूँ कि बाप और बेटा तुम्हें अर्ज़े मुकद्दस की खंडरात को रोशन और आबाद करने की तौफीक दे। जूलियन खामोश होकर स्टेज से उतर आया। लश्कर और आवाम ने यकजुबान होकर पुरजोश नारे बुलंद किए। सलीबों और तलवारों के समुंदर में एक बार फिर तूफान आ गया। जूलियन के लश्कर के तमाम सरदार जमा हो गए और बारी बारी जूलियन उन सब से मुसाफा करने लगा। हनियाड़ी ने इस फुर्सत से फायदा उठाया। वो थियोडोरा के करीब आ गया।
थियोडोरा की आंखों की चमक हनियाड़ी का हैर मकदम कर रही थी। उसकी निगाहें बता रही थी कि वो जहाज पर नहीं जा रही, लेकिन जो लोग जहाज पर जा रहे हैं उनके लिए उसके दिलो जान हाजिर हैं। विलाडी विलास ने हंगरी के वलीअहद होने की हैसियत से कार्डिनल जूलियन के इशारे पर फौज को कूच करने का हुक्म दिया। फौजी बैंड बजने लगे और यूरोप के मुख्तलिफ कौमों के रंगारंग फरेरे खोल दिए गए। हनियाड़ी आखिरी बार थियोडोरा के सामने झुका और सरगोशी के अंदाज में कहा, सलीबी मुजाहिद न जाने किस इनाम और खुशी के लालच में एड्रीना की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं, मगर मुझे न शोहरत की तमन्ना है न बहशत की। मैं तो सिर्फ तुम्हारी ख्वाहिश के एहतराम में जंग की तरफ जा रहा हूं और मेरा इनाम सिर्फ ये है कि तुम मुझे बुला न देना। थियोडोरा ने अपने गले से छोटी सी तलाई सलीब उतारी जो बारीक सुनहरी जंजीर के साथ लटक रही थी और उसे हनियाड़ी की तरफ बढ़ाया। हनियाड़ी मुस्कुराया और अपनी गर्दन थियोडोरा के सामने झुका दी। उसने अपने हाथ से सलीब हनियाड़ी के गले में डाल दी और कहा, मैं यूरोप के उस खुशनसीब मुजाहिद को कभी ना भूलूंगी जो इस सलीब को अर्ज़े मुकद्दस में दोबारा सरबुलंद करने का अहद कर चुका है। हनियाड़ी एक बार फिर थियोडोरा के सामने झुक गया और सलीब को चूम कर बोला, मुझे ये सलीब जान से ज्यादा अजीज रहेगी। इसलिए नहीं कि ये सलीब है सुनहरी, कीमती और मुकद्दस सलीब, बल्कि इसलिए कि ये उस दोशेज़ा का तोहफा है जिसे तमाम यूरोप में सबसे ज्यादा हसीन होने का फख्र हासिल है। हनियाड़ी थोड़ी देर के लिए खामोश हो गया। उसकी नजरें थियोडोरा के चेहरे पर मरकूज थीं, जिसे सूरज की इब्तदाई किरणों ने इस कदर दिलफरेब बना दिया था कि उसकी नजर ठहर ही ना सकती थी। उसने अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, खुदा तुम्हें मेरे वापस आने तक हर बला से महफूज रखे। इतनी देर में हनियाड़ी का खिदमतकार उसका सफेद घोड़ा उसके करीब ले आया था। लश्कर मौज दर मौज आगे बढ़ रहा था। हनियाड़ी भी सवार हुआ। जब वो जूलियन के करीब से गुजरा तो अकीदत से झुक गया। जूलियन मुस्कुराया और उसने खामोशी के आलम में उसे दुआ देने के लिए हाथ उठाए, जिसमें छोटी सी स्याह आबनूसी सलीब लहरा रही थी। सड़क के दो तरफा दरख्तों और छतों पर सलीबी और हंगरी के तमाम अवाम सलीबे और परचम लहरा रहे थे। हंगरी पुरजोश नारों और मुजाहिदों की कामयाबी के लिए दुआओं की गूंज में लरजने लगा, जिसे हजारों घोड़ों के समूह ने और ज्यादा शदीद कर दिया था। तीसरा बाब, वरना का मैदान। मगरब को मशरक वुस्ता, यूरोप को एशिया और अफ्रीका से काटने वाले समुंदर, बहीरा रोम को वजूद अता करते वक्त खुश्क व तर जमीन और आसमान के खालिक ने कुछ इसी मसलहत से काम लिया कि जिस वक्त तक मुसलमान इसकी अजमत को पहचानते रहे, उस वक्त तक मावराउल नहर से मराकेश और एड्रियाटिक से सिंध तक की सारी दरमियानी दुनिया पर इस्लामी परचम लहराता रहा। इसी समुंदर की मशरकी सरहद पर गैलीपोली और मगरबी सरहद पर जबलुल तारिक, दो ऐसी पुरतमकिनत और पुरवकार चट्टानें हैं जिन्हें कांपता हुआ जर्द सूरज तुलू होने के बाद और गरूब होने से पहले पहला और आखिरी सलाम करके रात भर के लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। और ये खुर्शीद जहां ताब इसी तरह हर रोज इन दो इंतहाई रोशन मकामात और उनके मुसलमान फातहीन को खराज अकीदत पेश करने के लिए मशरिक से मगरिब का सफर करता है। बहीरा रोम के मगरबी दरवाजे पर जबलुल तारिक की वो चट्टान पहरा दे रही है जिस पर नामवर मुसलमान सिपर सलार तारक रहमुल्ला ने अपने 3000 मुजाहिदों के साथ मगरबी यूरोप के जनूबी हिस्से उंदलस पर पहली बार कदम रखा। और तारक के नाम की रियायत से इस चट्टान ने तारीख में गैर फानी मकाम हासिल कर लिया। और बहीरा रोम के मशरकी किनारे पर गैलीपोली के नाम से वो जजीरा आबाद है जो एक तवील नकीले पत्थर की तरह, तीर की तरह यूरोप के मशरकी कोने से निकलकर समुंदर के सीने में उतरता चला गया है। ये वो जगह है जहां बहीरा रोम ने मारमोरा से जुदा होते वक्त एक दर्रे की हैसियत इख्तियार कर ली है जो दर्राए दानियाल कहलाता है। पहली जंगे अजीम में सारा मसीही यूरोप, बरतानिया कला, रूस,
امریکہ اور جاپان کی مدد سے ترکوں کو ختم کرنے کے لیے جس درے پر قبضہ کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا، اسے صرف 40 ترکوں نے گلیلیو پر عبور کر کے مشرقی یورپ کے جنوبی کونے پر پہلی بار اسلامی پرچم گاڑا تھا۔ نوجوان ترک سلطان محمد کو بھی گیلیپولی سے حد درجہ عقیدت تھی، اور یہی وجہ تھی کہ وہ اپنی عظیم سلطنت کے دارالخلافے ایڈرینا کے پرعظمت دربار اور شاد و آباد محلات کو نظر انداز کر کے سیر و شکار کے بہانے یہی آ نکلتا۔ گیلیپولی کے عین جنوب میں درہ دانیال کے اس پار ٹرائے کا قدیم یونانی شہر ہے، جس کی حسین ترین شہزادی ہیلن کے افسانے نے اس شہر کو شہرت دوام بخش دی ہے۔ جنوب مغرب میں اسپارٹا ہے، جنوب میں سکندر اعظم کا وطن مقدونیہ، اور ٹرائے کے نیچے بلکہ بہت نیچے شام ہے۔ شام کے ساتھ مصر اور مراکش بھی اسی سیدھے خط میں واقع ہے۔ سلطان محمد رحم اللہ علیہ کبھی پہاڑ کی اونچی چوٹیوں پر چڑھ کر ان ملکوں کے جغرافیے پر غور کرتا، اور کبھی ان مسلمان سرداروں کی زندگی پر، جن کے نقشے پا آج تک مکہ معظمہ سے مراکش تک جانے والی صحرائی شاہراہ پر کہکشاں کے ستاروں کی طرح روشن تھے، اور اس کی خواہش تھی کہ وہ انہی نشانوں پر چلتا ہوا شمع توحید کے پروانوں اور مجاہدوں کے نقوش پا کو چومتا ہوا اپنی ساری عمر گزار دے۔ ایک دن شام کے قریب جب وہ گیلیپولی کے ساحل سے دور کھلے سمندر میں سیر کر رہا تھا، تو اچانک کسی انجانے خیال نے اسے افسردہ کر دیا۔ اس نے اپنے ذہن کو اس خیال کی گرفت سے آزاد کرنے کی جدوجہد میں اپنے گرد و پیش پر نگاہ ڈالی۔ مغرب میں سورج کے ڈوبنے کے وقت سے افق میں آگ بھڑک اٹھی تھی، اور تاریکیاں پراسرار طور پر بدتدریج نیلگو ہوتی سرخیوں کی طرف رینگ رہی تھی۔ سمندر کے تموج میں لمحہ بلمحہ اضافہ ہو رہا تھا، اور تھوڑی دیر بعد سلطان محمد رحم اللہ علیہ کا چھوٹا شکاری جہاز بری طرح ہچکولے کھانے لگا۔ ملا سلطان کے اشارے پر جہاز کو ساحل کے قریب لے جانے کی کوشش میں تھے، مگر سمندر کی تیزی سے بڑھتے ہوئے مد و جزر نے جہاز کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ وہ اسے ساحل سے لگانے کی جتنی کوششیں کرتے، لہریں اسے اتنا ہی دور لے جاتی، اور آخر ملاحوں نے جہاز کو مد و جزر کے رحم پر چھوڑ دیا۔ اب جہاز آہستہ آہستہ اس چٹان کی طرف بڑھنے لگا جہاں آج سے کچھ عرصہ پہلے ہی جہاز تخت سے دستبردار ہونے والے سلطان مراد کو میلینیشیا میں گوشہ نشینی کے لیے یورپ سے ایشیا لے جانے کے لیے لنگر انداز تھا۔ سلطان محمد کی نگاہیں جب بھی چٹان پر پڑتی، اس کی حالت متغیر ہونے لگتی۔ ملاحوں کو یہ راز معلوم تھا، اس لیے وہ ہمیشہ اس کے جہاز کو اس چٹان سے دور لنگر انداز کرتے۔ آج بھی وہ جہاز کو اس چٹان سے دور ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے، مگر سلطان نے انہیں منع کر دیا، اور لہریں اپنے زور سے جہاز کو اسی چٹان کے قریب لے آئی تھیں۔ جہاز لنگر انداز ہو گیا تو سلطان نے عرشے پر کھڑے ہو کر جہاز اور چٹان پر نگاہ ڈالی۔ سب کچھ وہی تھا، مگر سلطان مراد موجود نہ تھا، اور اس نے اپنے باپ کی عدم موجودگی کو بری طرح محسوس کیا۔ باپ کی ضعیفی، تخت سے دستبرداری، اور یورپ کی سرد زمین سے دور ایشیا میں گوشہ نشینی کی زندگی پر اسے رونا آ گیا۔ ابھی وہ جہاز کے عرشے پر کھڑے ہو کر ایڈرینا کے محلات اور ان کے میناروں کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اسے ایڈرینا سے گیلیپولی آنے والی سڑک پر گرد و غبار کے بادل اٹھتے ہوئے دکھائی دیے، جیسے کئی رسالے سر پر دوڑتے آ رہے ہوں۔ وہ جہاز سے ساحل پر آ گیا۔ اسی اثنا میں اس کے مصاحب بھی چاروں طرف سے ساحل پر جمع ہو گئے، اور اس گھڑ سوار کو دیکھنے لگے جو سب سے آگے سر پر دوڑتا ہوا سلطان کی طرف آ رہا تھا۔ اس گھڑ سوار کو دیکھ کر آسانی سے معلوم ہو سکتا تھا کہ وہ ایڈرینا سے نہیں بلکہ بہت دور سے آ رہا ہے۔ اس کے گھوڑے پر گرد و غبار کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر حیرت، خوف اور پریشانی نے اپنا رنگ جما رکھا تھا، اور اس کا لباس خون میں لت پت تھا۔ سلطان اس کی یہ حالت دیکھ کر تیز سے چلتا ہوا اس کے قریب آ گیا، اسے گھوڑے سے اترنے کی مہلت بھی نہ دی، اور سوال کیا، یہ کیا ہوا تمہیں؟ جولین کی سازش سے ہنیاڑی نے معاہدہ زجدین کی دھجیاں اڑا دی۔ اس نے ہانپتے کامتے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کہا، ہماری جو فوج معاہدے کے احترام میں سربیا، بوسنیا اور ہنگری کے سرحدی برجوں کو خالی کر کے
दारुल-हलाफे की तरफ बढ़ रही थी। उन सबको तहत-एक कर दिया गया। कई दस्तों को किलों में ही जिंदा जला दिया गया। सैकड़ों सिपाहियों को पहाड़ की चोटियों से गहरे खड्डों में गिरा दिया गया। और अब मुत्तहदा यूरोप का जबरदस्त मसीही लश्कर वरना की तरफ बढ़ रहा है। और मैं कुछ नहीं कह सकता कि इस वक्त तक वरना का क्या हशर हुआ होगा। सुल्तान ने लम्हा भर के लिए सवार को देखा। उसे उसकी बातों पर यकीन न आया। कहीं ये सवार किसी दिमागी सदमे की वजह से पागल तो नहीं हो गया। सवार ने सुल्तान को अपने सामने पाकर नीचे उतरने की कोशिश की ताकि वो सुल्तानी आदाब मलहूस रखे, मगर जख्मों की वजह से वो उतर न सका। नीचे गिरा और गिरते ही उसने बेताबी के साथ सुल्तान के पांव थाम लिए। फिर आखिरी बार कहा, सुल्तान। सुल्तान उस पर झुका। सिपाही अपना फर्ज अदा करते हुए उस्मानी सल्तनत पर कुर्बान हो चुका था। वो अपना हक नमक अदा कर चुका था। सुल्तान उसके बाद जमीन पर ही बैठ गया। सिपाही की शहादत के आगाज में अपने सर से सुल्तानी अमामा उतार लिया और कहा, मैं उस्मानी सल्तनत से तुम्हारी वफादारी की कसम खाकर कहता हूं कि तुम्हारी शहादत का इंतकाम लिया जाएगा। उन शहीदों का इंतकाम लिया जाएगा जो सरहदी चौकियों से दारुल-हलाफे की तरफ आते वक्त काम आए, और हमारी गिरफ्त से वो सलीबी हमलावर भी कभी न बच सकेंगे जिन्होंने हमारी सरहदी चौकियों को जलाकर राख में मुंतकिल कर दिया है। सुल्तान ने अपनी शाहाना खल्लत उतारी और मरहूम सिपाही की लाश पर फैला दी। इतने में वो सवार भी आन पहुंचे जो उस कासद के पीछे पीछे आ रहे थे। इनमें ज्यादातर एड्रीना के उमरा और वुजरा थे। सबके चेहरों पर परेशानी छाई हुई थी। सब हैरत से नौजवान सुल्तान का मुंह तक रहे थे। सुल्तान ने सालारे आला से मुखातिब होकर कहा, फौरी तौर पर जिस कदर फौज तैयार हो सकती है उसे वरना की तरफ कूच का हुक्म सुना दिया जाए। मैं सुबह होने से पहले पहले वरना की तरफ रवाना हो रहा हूं। सालारे आला सुल्तान के सामने झुक गया और उसके बाद सुल्तान ने वजीर आला से कहा, इस वक्त एक मुख्तसिर सा वफ्द मेलेनेशिया की तरफ रवाना किया जाए जो ज़ईफ सुल्तान को मेरी तरफ से ये पैगाम दे कि आपने जिस दुश्मन के साथ किए हुए मुआहदे के एहतराम में तख्त से दस्तबरदार होकर गोशानशीनी इख्तियार की थी, उसने माहिदा जजदैन की इबारत की स्याही खुश्क होने से पहले ही उसे मिटा डाला। मेरी तरफ से गोशानशीन सुल्तान की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करने के बाद ये भी अर्ज किया जाए कि गैलीपोली के किनारे मेरी दिन रात की दुआएं मुस्तजाब हुई। दुश्मन अपने आप हमारे खिलाफ मैदान में निकल आया और मैं उसे वरना ही में रोकने के लिए कल सुबह से पहले पहले रवाना हो रहा हूं। दुआ कीजिए कि अल्लाह मुझे कामयाब करे, मुझे मौका दे कि मैं अपने आप को तुर्क सुल्तान साबित कर सकूं। इंशाअल्लाह आप बहुत जल्द ये सुन लेंगे कि यूरोप के नामवर फातेह सुल्तान दोम का बेटा मोहम्मद दोम या तो जजदैन की जगह जूलियन और हनियाड़ी को सुलह और अमन के बिल्कुल नए माहिदे पर मजबूर करेगा, या वरना के मैदान में इसी तरह बेजान पड़ा हुआ नजर आएगा कि तुर्क परचम उसके एक हाथ में होगा और आपकी बख्शी हुई तलवार दूसरे हाथ में। सुल्तान मुराद अगरचे सल्तनत उस्मानिया से दस्तबरदार होकर मेलेनेशिया में गोशानशीन हो चुका था और ज़ाहिरी तौर पर सल्तनत के मामलात से उसका कोई ताल्लुक न था, मगर उसने अपने अहद हुकूमत के दौरान जो कारहाय नुमाया अंजाम दिए थे उनकी रोशनी में न सिर्फ उस्मानी खानदान के मुमताज सालारों बल्कि इंतहाई ज़हीन सियासतदानों की सफ में वो आ गया था। और यह हकीकत है कि अगरचे उस्मानी सल्तनत पर सुल्तान मोहम्मद की फरमा रवाई थी, मगर गोशानशीन सुल्तान अभी तक दोस्त और दुश्मन दोनों के नजदीक अपने तदब्बुर, जुर्रत, एतमाद और पेश आने वाले वाकयात का कबल अज वक्त सही अंदाजा लगाने के लिए एक ऐसा दरवेश सिर्फ सुल्तान करार दिया जाता था जो मेलेनेशिया में गोशानशीनी के बावजूद सल्तनत का मरकजी सतून था। इसमें कोई शक नहीं कि अंगोरा में तैमूर के हाथों सल्तनत उस्मानिया की इंतहाई खौलनाक तबाही के बाद सुल्तान मोहम्मद अव्वल की फरासत और हिकमत अमली ने दोबारा मुर्दा सल्तनत में जान डाल दी थी, मगर तबाही के भंवर में उस्मानियों के इस डूबे हुए सफीने को जो अब वाकई समुद्र की तह में पहुंच चुका था, न सिर्फ आफियत बल्कि मौजूदा इज्जत और शोहरत के बुलंद मुकाम पर पहुंचाने वाला सुल्तान मुराद दोइम ही था।
مراد اپنی حکومت کے آخری ایام میں اپنی سلطنت کی شمالی سرحدوں پر اپنے طاقتور ہمسائے ہنگری سے الجھا رہا، لیکن یورپ میں مراد کی شاندار پیش قدمیوں میں بلگراد کا محاصرہ بڑی شہرت رکھتا ہے۔ آج بلگراد کو محاصرے میں لینے والا شیر میلینیشیا میں اپنے باپ کی قبر کے ساتھ ملحقہ ایک چھوٹی سی سبز گنبد والی مسجد میں محصور ہو کر گوشہ نشینی کی زندگی گزار رہا تھا 30 برس تک۔ ڈینوب سے ڈینزنگ کے ایوانوں پر رشا طاری کرنے والا مجاہد ہاتھ میں قرآن مجید لیے اس کی تلاوت کر رہا تھا، اور جب وفد اس کے حضور بازیاب ہوا، ایک تارک الدنیا درویش کی طرح کسی رسمی تمہید کے بغیر قائد کو اپنا مدعا بیان کرنے کی اجازت دی، اور جب قائد نے گوشہ نشین سلطان کو تخت نشین سلطان وقت کا مختصر سا پیغام سنایا، تو سلطان مراد کی نظریں اطمینان کے ساتھ قرآن کی صفحات پر دوبارہ مرکوز ہو گئیں۔ تلاوت ختم کی، قرآن شریف بند کیا، ادب سے مسجد کی طاق میں رکھا اور اپنے مختصر سے سامان کو الٹ پلٹ کر معاہدہ زجدین کی نقل، بوسیدہ تلوار اور ٹوٹی ہوئی زنگ آلودہ ذرہ نکالی، لمحہ بھر کے لیے معاہدہ زجدین پر نگاہ ڈالی، ذرہ پہنی اور تلوار کمر میں لٹکاتے ہوئے پوچھا، اس وقت نوجوان سلطان کیا کر رہا ہے؟ وفد کے قائد نے نہایت ہی مؤدب انداز میں جواب دیا، آپ کے جواب کا انتظار۔ یہ سن کر گوشہ نشین سلطان نے معاہدہ زجدین کی نقل کو طے کر کے اپنی کمر بند میں رکھتے ہوئے کہا، ترک مسلمانوں کو خدا نے صرف اس لیے زندگی عطا کی ہے کہ وہ اس سے اپنی عزت و وقار کی حفاظت کریں، اور اپنی زندگی کی حفاظت کے لیے بذات خود موت سے پنجہ آزما ہو۔ یہ تمہاری زندگی اور موت کی آخری کشمکش ہے، اس میں فوجوں اور جنگی ساز و سامان کی کثرت تمہاری کوئی مدد نہ کر سکے گی، اس لیے جو کچھ تمہارے ہاتھ میں ہے اسے سمیٹ کر طوفان کی طرف ورنہ پر چھا جاؤ۔ آج تمہارے زبردست حریف فتح کے نشے میں بدمست دشمن کو جو چیز شکست دے سکتی ہے وہ تمہاری جرت اور عزم کی پختگی ہے۔ ایڈرینا سے فوراً نکلو، لشکر و سپاہ کے ساتھ نکلو یا تنے تنہا نکلو، تلواروں، تیروں، نیزوں اور پرچموں کے سائے میں نکلو یا خالی ہاتھ نکلو۔ تم اپنے ضعیف باپ کو درہ دانیال کے پار یورپ کی سرزمین میں ورنہ کی شاہراہ پر اپنا منتظر پاؤ گے۔ معاف کیجیے عالی جاں۔ وفد کے قائد نے بڑے ہی ادب کے ساتھ کہا، میں حضور کی ہیبت سے یہ عرض کرنا بھول گیا کہ سلطان وقت نے اسی رات صبح سے پہلے ایڈرینا سے کوچ کا ارادہ کر لیا تھا۔ سلطان مراد نے لمحہ بھر کے لیے ایک وفد کے قائد کو دیکھا، وہ فورے جذبات سے اس کے ہاتھ غیر ارادی طور پر تلوار کے قبضے پر حرکت کرنے لگے اور اسے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے اپنے جانشین سے یہی امید تھی۔ سربیا، بوسنیا اور ولاشیا کے علاوہ کوہستان بلکان میں ترکوں کی جس قدر سرحدی چوکیاں قائم تھی، معاہدہ زجدین کی روح سے انہیں حالی کیا جا رہا تھا۔ جو سپاہی 3-4 سال سے یہاں تعینات تھے وہ انہیں چھوڑتے وقت مغموم تو ضرور تھے، کیونکہ ان پر قبضہ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی آنکھوں سے سینکڑوں عزیزوں اور بھائیوں کو خون میں نہاتے دیکھا تھا۔ معاہدہ زجدین نے ان تمام قربانیوں پر پانی پھیر دیا تھا، مگر انہیں یقین تھا کہ وہ بہت جلد دوبارہ ان مقامات پر اسلامی پرچم لہرائیں گے۔ گھر جانے کی خوشی نے تھوڑی دیر کے لیے انہیں مسرور کر دیا تھا۔ عزیزوں، رشتہ داروں اور بیوی بچوں سے ملاقات کے تصور نے ان کے سامنے ایک نئی دنیا بسا دی تھی، اور ان میں سے کسی کے دل میں یہ خیال تک نہ تھا کہ موت سائے کی طرح ان کا پیچھا کر رہی ہے۔ جب یہ ترک دستے چوکیوں سے نکل کر بلکان کے دامن میں منتشر ہو کر ایڈرینا کی طرف جا رہے تھے تو انہیں اس سیلاب نے اچانک گھیر لیا جو ہنگری سے اٹھا تھا۔ پہاڑ کا خاموش اور پرامن دامن موت کے بازار میں منتقل ہو گیا۔ مسیحی نائٹو نے چھوٹے چھوٹے ترک دستوں سے خوب انتقام لیا، انہیں پکڑا جاتا، انہیں گھوڑوں کے سموں تلے کچل دیا جاتا، ان کے اعضاء کاٹے جاتے، انہیں اونچی چٹانوں پر سے نیچے میلوں نیچے کھڈوں اور تاریک پہاڑی غاروں میں دھکیل دیا جاتا۔ ہنیاڑی کا حکم تھا، کسی ترک کو زندہ نہ رہنے دیا جائے۔ ترکوں کے منہ میں جو چند دانے جائیں گے، مسیحی گھوڑوں کو ان کی بے حد ضرورت ہوگی۔ کسی ترک کو جان بچا کر نکل جانے کا موقع نہ دیا جائے، ورنہ ترکوں کو ساری سازش کا علم ہو جائے گا۔
ہمارا لشکر جب تک ڈینوب پار نہ کر لے، وہ کہتا تھا، اس وقت تک یہ پیش قدمی بالکل راز رہے۔ جس طرح وہ بے خبر ترک دستوں کے سر پر موت کی طرح مسلط ہوئے، اسی طرح ہنیاڑی ایڈرینا کی وادیوں کے نیچے اچانک پہنچ جانا چاہتا تھا۔ وہ ترکوں کو اپنی مدافعت کا موقع بھی نہ دینا چاہتا تھا۔ جولین کے خیالات کے مطابق ایڈرینا اس سیلاب کی پہلی منزل تھی۔ اس کا رخ تو فلسطین کی طرف تھا، اور فلسطین سے ادھر وہ مسلمانوں کو کسی بڑی جنگ کے لیے تیاری کی مہلت دینے کے سراسر خلاف تھا۔ یہ لشکر یکے بعد دیگرے ان تمام چوکیوں پر قابض ہوتا چلا گیا جنہیں ترک خالی کر کے جا رہے تھے۔ وہ تمام دستے باری باری مسیحیوں کی تلوار کا نشانہ بنے جو ایڈرینا کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اس دوران میں بعض ایسے موقع بھی آئے کہ بعض چوکیوں پر ابھی تک ترک قابض تھے۔ ہنیاڑی ان کو محاصرے میں لے لیتا، ترک مردانہ وار مقابلہ کرتے، جن کی تاب نہ لا کر ہنیاڑی ان میں آگ لگا دینے کا حکم سنا دیتا۔ اس نے ترکوں کی کامل تباہی کے لیے بلکان کو بھٹیوں میں منتقل کر دیا۔ جہاں سے صلیبی لشکر گزر جاتا وہاں راکھ کے سوا اور کچھ نظر نہ آتا۔ بلکان کے سرحدی علاقے فتح کرنے کے بعد ہنیاڑی نے ڈینیوب کے کنارے لگام موڑ دی۔ ایک طرف تو اسے یہ معلوم تھا کہ بحیرہ اسود کے کنارے ورنہ ترکوں کی کیسی چوکی ہے جو سارے بلکان کی سرحدی چوکیوں میں تعینات ترک سپاہ کا مرکز ہے۔ اگر اس چوکی کو نظر انداز کر کے صلیبی ایڈرینا کی طرف بڑھ گئے تو ورنہ میں مقیم ترک سپاہ نہایت آسانی سے ایڈرینا تک پہنچ کر انہیں نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ساتھ ہی اسے یہ بھی خیال تھا کہ جب تک ترکوں کا اقتدار بحیرہ اسود میں برقرار رہے گا انہیں یورپ میں قطعی شکست نہیں دی جا سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے اب ساحل کا رخ کر لیا، ورنہ کے ترک قلعہ دار کو معلوم ہو چکا تھا کہ معاہدہ سجدین کو توڑنے والے اب ایڈرینا کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس لیے اس نے ایڈرینا کے حاکم کو اس سازش سے بر وقت آگاہ کرنے کے لیے برق رفتار قاصد بھیج دیے تھے اور خود قلعے کی دفاع کے لیے ہمتن مصروف ہو گیا تھا۔ ہنیاڑی نے ورنہ کے باہر ڈیرے ڈال کر جب قلعے کے استحکام کا جائزہ لیا تو اسے معلوم ہو گیا کہ جب تک صلیبی لشکر جانی نقصان برداشت نہ کرے اس وقت تک اسے فتح نہیں کیا جا سکتا، اور وہ ورنہ کے لیے ایسا نقصان برداشت کرنے کو تیار نہ تھا۔ چنانچہ اس نے سب سے پہلے قلعہ دار کو صلح کی بات چیت کے لیے ملاقات کا پیغام بھیجا۔ اسے یقین تھا کہ جو وفد بات چیت کے لیے آئے گا اسے وہ اپنی فوجی برتری کی نمائش سے مروب اور متاثر کرے گا، اور عین ممکن ہے کہ ترک اپنی سلامتی کے لیے اس کی شرائط پر ہی قلعہ اس کے سپرد کر دیں، ورنہ وفد کی شرائط پر بھی صلح کی جائے تو کوئی حرج نہیں۔ اس کا مقصد شرطوں کی پابندی نہیں بلکہ قلعے پر قبضہ کرنا تھا۔ ہنیاڑی کی خواہشات کے مطابق قلعہ دار نے صلح کی بات چیت پر آمادگی ظاہر کرتے ہوئے ایک وفد اس کے پاس بھیجا۔ اس نے پہلے دن تو وفد کو صرف اپنے کیمپ کے ارد گرد گھماتے ہوئے فوجی برتری کی نمائش سے مروب کرنے کی کوشش کی، اور دوسرے دن باقاعدہ گفتگو شروع ہوئی۔ سارا دن دونوں طرف سے پیش ہونے والی شرطیں وغیرہ بیان کرنے میں گزر گیا۔ تیسرے دن ان شرطوں پر بحث شروع ہوئی اور یہ سلسلہ کچھ اس طرح قائم ہوا کہ ختم ہوتے میں ہی نہیں آتا تھا۔ حقیقت میں تو ترک قلعہ دار صلح کے لیے تیار ہی نہ تھا، وہ کسی بھی شرط پر صلح کرنے کا خواہش مند ہی نہ تھا۔ اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ بات چیت میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارا جائے تاکہ اس دوران ترک سلطان دشمن کے مقابلے کے لیے تیار ہو کر یہاں پہنچ جائے، اور اگر یہاں نہ بھی پہنچے تو اسے جنگی تیاریوں کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت مل جائے، کیونکہ وہ دیکھ رہا تھا کہ ورنہ کا جھگڑا ختم ہوتے ہی ہنیاڑی طوفان کی طرح ایڈرینا پر چھا جائے گا۔ آخر کار ہنیاڑی کو بھی معلوم ہو گیا کہ قلعہ دار اسے باتوں میں مصروف رکھنا چاہتا ہے، اس لیے اس نے وفد پر دھونس جماتے ہوئے کہا، ہمیں قوت کے استعمال پر مجبور نہ کرو، حقیقت میں ہمیں ابھی تک تمہارے جان و مال کا خیال ہے، ورنہ ہمارے سامنے کوئی حقیقت نہیں رکھتا۔ میرے پاس اس قدر فوج ہے کہ اگر ایک صف میں کھڑی ہو کر وہ اپنے نیزے ہی تان لے تو ورنہ کی فصیل پاش پاش ہو جائے۔ جس کے جواب میں وفد کے قائد نے کہا، اور ہم تمہیں قوت کے استعمال کا موقع دیتے ہیں، باہدا ہمیں اپنی جانوں کی کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ ہم جس دن پیدا ہوئے تھے ہماری زندگیاں قومی مقاصد کے لیے وقف ہو گئی تھیں، اور اس کے ساتھ ہی اس بات چیت کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ وفد کے اندر داخل ہوتے ہی قلعے کے دروازے بند ہو گئے اور سپاہ کو مدافعت کا حکم سنا دیا گیا۔
قلعےدار نے مٹھی بھر ترکوں کے سامنے تقریر کرتے ہوئے کہا، مسیحی یورپ معاہدہ زجدین سے روگردانی اختیار کر چکا ہے، اور یہ بات شاید کسی کے خواب و خیال میں بھی نہ ہوگی۔ بلکان کے شمالی دامن سے ورنا تک جس قدر چوکیاں تھی وہ تباہ کر دی گئیں۔ اب ورنا کی باری ہے۔ ہماری زندگی کا سب سے بڑا مدعا اور ہماری محبوب تمنا شہادت قلعے کے دروازے پر دستک دے رہی ہے، اور اب اسے زیادہ دیر تک روکا نہیں جا سکتا۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ محض مدافعانہ جنگ کریں تاکہ سلطان کو تیاری کے لیے زیادہ سے زیادہ فرصت مل سکے۔ کیا عجب ہے کہ سلطانی سپاہ حرکت میں آ چکی ہو۔ سپاہیوں نے اپنا اپنا اسلحہ سنبھالا اور فصیل کے برجوں پر مستعد بیٹھ گئے۔ اگلے ہی دن ہنیاڑی نے حملہ کر دیا، مگر ترک نہایت بہادری سے لڑے، اور انہوں نے سرحدی چوکیوں میں مرنے والے بھائیوں کا جی بھر کر انتقام لیا، ورنہ کہ ایک ایک ترک سپاہی نے کئی مسیحی قتل کیے۔ مگر دشمن کا دباؤ بڑھتا گیا۔ ترک لڑتے لڑتے تھک گئے اور ایڈرینا کی طرف دیکھتے رہے، شاید کوئی امداد مل جائے، مگر بے سود۔ خوراک ختم ہو گئی، پانی ختم ہو گیا، زندگی کی امید دھندلی ہوتی چلی گئی، بازو شل ہوتے گئے، اور موت قریب سے قریب تر، اور آخرکار ورنہ آگ کی شعلوں کی نظر ہو گیا، اور جب شعلے بجھ گئے تو کھنڈروں پر اسلامی پرچم کی جگہ صلیبی پرچم لہرا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔